اتنی بڑی ایڈمیشن فی؟ چھوڑیں پاپا, میں کسی چھوٹے کالج میں پڑھ لوں گا. ہزاروں میں شارٹ لسٹ ہوا ہے اور کہتا ہے چھوڑیں پاپا. جب اپنوں نے ہاتھ بڑھا, بینک میں رکھوا دیں, کام آ جائے گا, جب پیسے ہوں گے نکلوا لیں گے. نیشنل بینک کیش اینڈ گولڈ دے رہا ہے آپ کو سونے کے عوض آسان قرضے کی سہولت, تاکہ آپ اپنا سرمایہ بیچے بغیر حاصل کر سکیں قرضہ نہایت آسان شرائط پر. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. اعلیٰ عدلیہ اور چیف جسٹس کے خلاف بیانات ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں. فیصل رضا آبدی عدالت میں پیش ہوئے. کیس کی سماعت سینئر سول جج عامر عزیز نے کی. سینئر سول جج عامر عزیز نے کیس کا محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا. عدالت نے ایف آئی اے کے ریمانڈ میں دینے کی استدعا مسترد کر دی. عدالت نے فیصل رضا آبدی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. فیصل رضا آبدی نے پیشی کے بعد صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 10 سال سے ہم قانون کی حاکمیت اور بالادستی کا سبق سنایا کرتے تھے. جب آپ سبق پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے قانون کے اس امتحان سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے. اگر میں قانون کا احترام کروں گا تو میرے مداح بھی کریں گے. ان کا کہنا تھا پاکستان کو قانون پسند معاشرے کی تشکیل کی ضرورت ہے, اسی کیس سے قانون کی حاکمیت کا آغاز ہوگا. گزارش یہ ہے کہ جب آپ 10 سال سے ہم قانون کی حاکمیت اور بالادستی کی لوگوں کو داستان سنایا کرتے تھے, سبق پڑھایا کرتے تھے, تو جب آپ کسی کو سبق پڑھاتے ہیں تو پھر یہ یاد رکھیے کہ قانون کی اس بھٹی میں سب سے پہلے امتحان سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے. اگر میں قانون کا احترام کروں گا تو میرا ہر فالوور کرے گا. اس وقت پاکستان کو قانون پسند اور قانون شکن معاشرے کی تشکیل کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اسی کیس سے پاکستان میں قانون کی حاکمیت آغاز ہوگا. کل کا دن ہے آپ کے پاس. ڈاکٹر صاحب, میری وائف ٹھیک تو ہو جائے گی؟ انشاءاللہ, آپریشن کے بعد شیل بی فائن. اب کیا ہوگا؟ پاپا, میری ایڈوانس سیلری کا لون اپروو ہو گیا ہے. بیٹا لون؟ امی نے بھی تو اپنا گولڈ رکھوا کر لون لیا تھا میری ایجوکیشن کے لیے. نیشنل بینک آپ کو زندگی کے کسی موڑ پر اکیلا نہیں چھوڑتا. این بی پی ایڈوانس سیلری لون سے حاصل کیجیے 20 لاکھ تک کی فائنینسنگ, تیز ترین پروسیسنگ, کم ترین مارک اپ. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز, خبروں, تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی, تجارتی, ثقافتی, تفریحی, معلوماتی, مذہبی, تعلیمی, صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر.